پاکستان منی مزدا ایسوسیشن مطالبات کے حق میں سڑکوں پر چالانوں، پارکنگ سٹینڈز کی عدم دستیابی اور ٹول پلازوں کی تعداد میں اضافے کے خلاف احتجاج۔ گجومتا چوک پر ٹائر جلا کر فیروز پور روڈ بلاک کر دی، گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ ٹریفک جیم ہونے سے مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، منٹوں کا فاصلہ گھنٹوں میں طے ہوا۔ صدر منی مزدا ایسوسیشن حاجی شیر علی نے مطالبہ کیا کہ بلا وجہ چالانوں کا سلسلہ بند کیا جائے۔ جنرل سیکرٹری منی مزدا ایسوسیشن تنویر احمد جٹ کا کہنا تھا کہ اگر مطالبات نہ مانے گئے تو 1 نومبر کو بڑا احتجاج کریں گے۔ اگر ہمیں نہ سنا گیا تو ہم لاہور کو 12 مقامات سے بند کریں گے اور 12 جگہ سے اپنا احتجاج شروع کریں گے۔ پھر بھی اگر ہمیں نہ سنا گیا یا ہماری بات کو نوٹیفیکیشن پہ عمل درآمد نہ کروایا گیا جو گورنمنٹ آف پنجاب نے جاری کیا ہے، تو پھر ہم ایک پنجاب میں اس کا دائرہ کار پھلا دیں گے اپنے احتجاج کا۔ جی، مظاہرین نے مطالبات پیش کرنے کے بعد احتجاج ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ کیمرہ مین عاقل عاشق کے ساتھ عاقب تنویر، لاہور نیوز۔